मुबारक हो मुबारक मुबारक हो मुबारक मुबारक हो मुबारक मुबारक हो मुबारक। देखिए हज़रात, मेरी फहरिस्त में 2 शायर नहीं बल्कि 2 शहंशाह बचे हुए हैं जिनकी अपनी अपनी रियासतें हैं महफिलों की दुनिया में। एक फखरी मेठी साहब और एक नीसम गोपालपुरी साहब, ये 2 शायर हमारी फहरिस्त में बाकायदा हैं। और किसी तरीके से निज़ामत में कोई गलती हो तो माफ़ करिएगा। और आन भाई के वसीले से इस पाक मुक़द्दस महफिल में निज़ामत का शरफ हासिल किया और पाक रोज़े पर, और कभी इंशाअल्लाह ताला आइंदा आना हुआ तो इंशाअल्लाह ताला इसी तरीके से ज़ायरीनों की खिदमत करता रहूँगा। आइए हज़रात, मैं उसमें से एक शहंशाह को आवाज़ दूँ उसी के मिसरों से कि अगर हालात से जज्बात टकराते तो क्या होता, अगर हालात से जज्बात टकराते तो क्या होता, जो ये रूबाह आहट शेर की पाते तो क्या होता। ऐसे ही सुनेंगे तो हम भी ऐसे ही पढ़ना शुरू कर देंगे, नहीं कि क्या क्या हुनर दिखाती थी, सर काट काट के तनती थी, क्या तनों से जमीन पाट पाट के, पानी क्या हो पिए थी, खुद घाट घाट के तनावर बढ़ गया था, लहू चाट चाट के। ऐसे ही पढ़ना शुरू कर दूंगा कि अगर हालात से जब बात टकराते तो क्या होता, जो ये रूबाह आहट शेर की पाते तो क्या होता, जब एक कैदी के आने से कयामत हो गई बर्पा, अगर दरबार में अब्बास आ जाते तो क्या। इन चारों मिसरों के खालिक हैं अली जनाब फखरी मेठी साहब, जो मोहताज तारुफ नहीं है, तशरीफ ला रहे हैं। नारे सलवात से इस्तकबाल करें। शुक्रिया हजरात, इस नूरानी जश्न की मुबारकबाद आप हजरात की खिदमत में पेश करता हूँ और गुजारिश करता हूँ कि इस जश्न के हकीकी वारिस की खिदमत में इस जश्न की मुबारकबाद एक बावाज़ बुलंद नारे सलवात के जरिए पेश करें। हजरात, महफिल अपने इख्तितामी मरहले में है, लेकिन ये महफिलें हमारी कभी ख़त्म नहीं होती हैं, ये मुलतवी होती हैं। तो ऐसा ना लगे कि महफिल ख़त्म हो रही है, ऐसा लगे कि महफिल शुरू हो रही है, क्योंकि आइंदा महफिलों को कभी जब मिक्स करके देखा जाए तो ये पता ना चले कि कहाँ पे बात रुकी थी और कहाँ से दोबारा शुरू हो गई। मैं 4 मिसरों से अपने हिस्से के सवाब का आगाज़ करता हूँ। थोड़ा सा मूड बना देंगे तो खिदमत हो जाएगी, वरना तो जैसे सब ने पढ़ा मैं भी पढ़ के दस्तखत करके अपनी रवानगी कर लूँगा, क्योंकि ऐसा होता है हम लोग पढ़ने पढ़ाने के पेशे से जुड़े हुए हैं। 1 मिनट की बात हो जाए आपसे, जब टीचर क्लास में आता है अपने हिस्से का 30 मिनट 40 मिनट का लेक्चर देता है और चला जाता है। जो स्टूडेंट उससे कुछ और निकलवाना चाहता है तो क्वेश्चन पुट अप करता है, समझ रहे हैं ना। तो ये जो आपके दाद होती है ना, ये शायर से और कलाम निकलवाने का जरिया होती है। हम लोग डायरी वायरी तो रखते नहीं हैं, या तो हाफजे की बयाज है, और इस हाफजे की बयाज के पन्ने जब भी पलटते हैं जब दांत की हवा चलती है। मैं 4 मिसरों से अपने हिस्से के सवाब का आगाज करता हूं, हदिया समात करता हूं। अहमद के पसीने से बने जैसे पैगंबर, अहमद के पसीने से बने जैसे पैगंबर। थोड़ा सा ऐसे ही पढ़ूंगा, आप लोग हौसला दे देंगे तो थोड़ा सा खिदमत हो जाएगी, और यकीनी तौर पे लग ऐसा रहा कि आप लोग आमादा हैं शायरी सुनने के लिए। अहमद के पसीने से बने जैसे पैगंबर, गाजी के पसीने से वफादार बने हैं। सलामत रहिए, हो गई महफिल, हो गया मेरा काम। अहमद के मेरे भाई विशाल मेहदी साहब मेरे बड़े भाई हैं, सेक्रेटरी दरगाह आलिया नजफ हिंद, बहुत देर से मुझे इशारा कर रहे पढ़ो पढ़ो जल्दी पढ़ो, तो मैं हदिया समात करता हूँ, इनकी नज़र करता हूँ ये मिसर और इनके तवस्सुल से मोमिनीन तक पहुँचाता हूँ। अहमद के पसीने से बने जैसे पैगंबर। मेहताब भाई, थोड़ा सा आपकी ड्यूटी बढ़ा रहा हूँ, आप ग्राफ एजेंसी के मखसूस कैमरामैन हैं, ये पूरी दुनिया में आप दिखाते हैं। मैं ये चाहता हूँ कि जब मैं बाकी के 2 मिसरे पढ़ दूँ तो आप कैमरा इधर से उधर तक घुमा दीजिएगा, ताकि सनद रहे कि बात कितने लोगों तक पहुँची थी। अहमद के पसीने से बने जैसे पैगंबर, अहमद के पसीने से बने जैसे पैगंबर, गाजी के पसीने से वफादार बने हैं, तो गाजी के पसीने से बने जैसे वफादार, आबिद के पसीने से आजादार। अहमद के पसीने से बने। नर हैदरी
دانت کی گونج کو مت مرنے دیجئے، گونج برقرار رکھیے دانت کی۔ احمد کے پسینے سے بنے جیسے پیمبر، غازی کے پسینے سے وفادار بنے ہیں، غازی کے پسینے سے بنے جیسے وفادار، عابد کے پسینے سے عزادار بنے ہیں۔ جون بھائی آ جاؤ، آگے کو آ جاؤ۔ عابد کے پسینے سے عزادار بنے ہیں۔ ایک مطلع سے بات شروع کرتا ہوں اور کچھ قیمتی شاعری آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ میرا جو ٹارگٹ ہے وہ 10 منٹ کے اندر کا ہے۔ میں پڑھتا ہوں۔ نہیں کبھی کام کی بات تو 1 منٹ میں بھی پوری ہو جاتی ہے، کام کی ہونی چاہیے۔ میں پڑھتا ہوں تو وہ اسٹوڈنٹ والا کام کرنا پڑے گا آپ کو جو ہونہار اسٹوڈنٹ کرتے ہیں۔ میں پڑھتا ہوں مصرے، سنیے گا، مجھے پڑھنے میں کوئی ٹینشن نہیں ہے، میں پڑھتا ہوں۔ فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، بہت موڈ میں پڑھ رہا ہوں خدا کی قسم۔ فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، دریا پہ علم پیاس کا لہرا گئے عباس۔ سلامت رہیے۔ یہ جو پیچھے والے لوگ بیٹھے ہیں ذرا سا مجھے لگے کہ ہاں یہ بھی شامل ہے میرے ساتھ۔ فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، دریا پہ علم پیاس کا لہرا گئے عباس۔ یہ صدر صاحب آ گئے، ان کی آمد، یہ ہمارے قیصر باقری صاحب ہمارے عزیز شیعہ سینٹرل وقف بورڈ کے ایڈوکیٹ ہیں یو پی سے۔ میں ان کا بھی استقبال کرتا ہوں، یہ مطلب ان کی نظر کر کے ان کے توسل سے شعر پہنچاتا ہوں اب تک۔ فوجوں کے تک جیو صلی اللہ محمد فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، دریا پہ علم پیاس کا لہرا گئے عباس۔ بہت سکون سے شعر پڑھتا ہوں اور آپ کی ڈیوٹی بڑھا دیتا ہوں۔ گر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا۔ سلامت رہیے، سلامت رہیے۔ فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، دریا پہ علم پیاس کا لہرا گئے عباس۔ گر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا، دشمن کو بڑے پیار سے سمجھا گئے۔ گر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا، گر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا، دشمن کو بڑے پیار سے سمجھا گئے عباس۔ ایک عجیب کیفیت کا شعر پڑھ رہا ہوں، یقین مانیے گا۔ بھائی ابوذر کنتوری صاحب سامنے کیمرے سے یہ کور کر رہے ہیں، یہ اس بات کی گواہی دے دیں گے کہ میں 10,000 کے مجمع میں بھی اسی خلوص سے پڑھتا ہوں جتنا اس وقت پڑھ رہا ہوں۔ میں پڑھتا ہوں مصرے۔ فوجوں کے تک عجیب کیفیت کا شعر پڑھ رہا ہوں، بہت اچھا آپ لوگ سن رہے ہیں، تھوڑا اور قریب ہو کے سنیں گے تو میں آپ کا شکر گزار رہوں گا۔ گر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا، دشمن کو بڑے پیار سے سمجھا گئے عباس۔ پانی نہ تھا چلو میں، وہ تھے پیاس کے شعلے۔ میں ایسے ہی پڑھوں گا، آپ حفاظت کر لیجئے گا مصروں کی، میں آپ کے ذوق سماعت کو سلام کرتا ہوں۔ پانی نہ تھا چلو میں، وہ تھے پیاس کے شعلے، دریا کو اسی آگ میں نہلا گئے عباس۔ پانی نہ تھا چلو میں، وہ تھے پیاس کے شعلے۔ یہ سرور جے پوری بہت بڑا نام ہے شاعری کا، شاعری کے کینوس کا بہت بڑا نام ہے۔ میرے شعر کی پوری داد مل گئی مجھے، انہوں نے مجھے ہار پہنا دیا، میں شکر گزار ہوں، سلام کرتا ہوں۔ پانی نہ تھا چلو میں، وہ تھے پیاس کے شعلے، دریا کو اسی آگ میں نہلا گئے عباس۔ دریا کو اسی آگ میں نہلا گئے عباس۔
تاریخی بھگوڑوں سے یہ بولا ملک الموت. آپ کی امانت آپ کے حوالے. تاریخی بھگوڑوں سے یہ بولا ملک الموت. اب بھاگنا بیکار ہے وہ آ گئے. تاریخی بھگوڑوں سے یہ بولا تاریخی بھگوڑوں سے یہ بولا ملک الموت. تاریخی بھگوڑوں سے یہ بولا ملک الموت. اب بھاگنا بیکار ہے وہ آ گئے. اب بھاگنا، خدا کی قسم مولا آپ کو سلامت رکھے. بڑی سی بڑی محفل میں سننے والے اتنے ہی ہوتے ہیں جتنے اس وقت موجود ہیں. تاریخی بھگوڑوں سے یہ بولا ملک الموت. اب بھاگنا بیکار ہے وہ آ گئے عباس. بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن. مولا آپ کو اچھا رکھے. زندگی کی قیمتی ترین شاعری میں اس شعر کا حصہ ہے. سماعت فرمائیے گا، آپ کی سماعتوں کی عدالت میں رکھتا ہوں. عامر سنو شعر. تاریخی بھگوڑوں سے یہ بولا ملک الموت. اب بھاگنا بیکار ہے وہ آ گئے عباس. بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن. سنیے گا وصال بھائی، مصرع پڑھتا ہوں. بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن. بس سید چھپرا والے بھی اب منڈی ہلانے لگے خالی. زبانوں کی آواز کہاں سے آئے گی؟ بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب. آپ کا تو جنگل ہے یہ. بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن. بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن. بے ہاتھ بھی 2 لاکھ سے ٹکرا. بے تیغ لڑائی کا ہنر. بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن. بے ہاتھ بھی 2 لاکھ سے ٹکرا گئے عباس. بے ہاتھ بھی. کچھ اور قیمتی شاعری ہے، میں ہدیہ سماعت کرتا ہوں. یہ مطلب پڑھتا ہوں. پانی نہ تھا چلو میں، پانی نہ تھا چلو میں، وہ تھے پیاس کے شعلے. دریا کو اسی آگ میں نہلا گئے عباس. دریا کو. ایک درود پڑھ دیں آپ حضرات. پانی نہ تھا چلو میں، وہ تھے پیاس کے شعلے. دریا کو اسی آگ میں نہلا گئے عباس. دریا کو اسی آگ میں نہلا گئے عباس. دریا کو. اب میں اگر اس وقت بھی مائک چھوڑ دوں تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے کیونکہ میسم آ گئے، معاملہ پورا ہو گیا. بٹ میں پڑھوں گا، ایسا نہیں کہ چھوڑ رہا ہوں. میں بول رہا ہوں کہ چھوڑ بھی دوں تو کوئی ٹینشن نہیں ہے، محفل ہو رہی ہے. میں ایک مطلب پڑھتا ہوں. اس میں بہت سارے شعر ہیں، میں باقی شعر چھوڑ کے 2 یا 3 شعر آپ تک پہنچاتا ہوں. مطلب کی حفاظت کیجیے گا. میں مطلب پڑھتا ہوں. سنو حسین بھائی، سنیے گا ون بھائی. یہ اور بات کہ بازو کٹا گئے عباس. میں تھوڑا ایسے ہی پڑھوں گا تھوڑا، کیونکہ یہ جو مائک ہے یہ چلا کے پڑھنے پہ اپنا ساتھ چھوڑ دیتا ہے. اس میں ہلکے پڑھتے ہیں تو یہ قبضہ لیتا ہے، بات کو پہنچا دیتا ہے آپ تک. جیسا میں نے ہاں میزم اس کو یہاں سے پڑھو گے ٹھیک رہے گا معاملہ. تھوڑا قریب جا کے بولو گے تو یہ گپ گپ کرنے لگے گا. سمجھے اس کی حیثیت میں نے پہچان لی ہے کہ اس کی اوقات کیا ہے. میں پڑھتا ہوں مصرے. یہ اور بات کہ بازو کٹا گئے عباس. یہ اور بات کہ بازو کٹا گئے عباس. یہ والا محلہ بالکل شانت ہے. یہ مطلب اس کی نظر کرتا ہوں محلے کی. یہ اور بات کہ بازو کٹا گئے عباس، مگر وفا کا مقدر سجا گئے عباس.
یہ اور بات کے بازو کٹا گئے عباس، مگر وفا کا مقدر سجا گئے عباس، نہ ہوں گے خشک ہماری دعاؤں کے کوزے۔ جسے یقین ہو کہ اس کی دعا کے کوزے خشک ہو جائیں گے، فخری میرٹھی اسے شعر نہیں سناتا۔ نہ ہوں گے خشک ہماری دعاؤں کے کوزے، قبولیت کے سمندر بہا گئے عباس۔ نہ ہوں گے خشک ہماری دعاؤں کے کوزے، قبولیت کے سمندر بہا گئے عباس۔ ایک شعر اور ایسے ہی پڑھوں گا آہستہ سے، اور باقی دو شعر پوری طاقت سے۔ کسی بھی نہر پہ قابض نہ ہوگا کوئی عظیم، فائنل فائنل، کسی بھی نہر پہ قابض نہ ہوگا کوئی عظیم۔ سرور بھائی مصرع آپ کی نظر کرتا ہوں، کسی بھی نہر پہ قابض نہ ہوگا کوئی عظیم، اب اپنی پیاس کا پہرا لگا گئے عباس۔ کسی بھی نہر پہ قابض نہ ہوگا کوئی عظیم، اب اپنی پیاس کا پہرا لگا گئے عباس۔ یہ شعر ان لوگوں کی نظر کرتا ہوں جو ابھی تک اس انتظار میں بیٹھے کہ کوئی بہت اچھا شعر آئے گا تو ہم بھی بولیں گے۔ نہیں، اب جو پڑھ رہے ہیں وہ اس سے اچھا ہے۔ اگر آپ اس انتظار میں بیٹھے تھے کہ ہاں تو بتاؤ کہ اس انتظار میں بیٹھے تھے۔ اب اپنی پیاس کا پہرا لگا گئے عباس۔ لہجہ دیکھیے گا، ہوا کی سانس رکی، نہر کا گلا سوکھا۔ ہو گئی محفل، سلامت رہیے۔ سلامت رہیے۔ کیا شاعری کی حفاظت کر رہے ہیں، سلام آپ کے ذوق سماعت کو۔ یہ والا محلہ بھی جاگ جائے ذرا سا، ذرا جاگیے گا۔ نہ ہوں گے خشک ہماری دعاؤں کے کوزے، قبولیت کے سمندر بہا گئے عباس، قبولیت کے سمندر بہا گئے عباس۔ کسی بھی نہر پہ قابض نہ ہوگا کوئی عظیم، اب اپنی پیاس کا پہرا لگا گئے عباس۔ ہوا کی سانس رکی، سبحان اللہ، ہوا کی سانس رکی، نہر کا گلا سوکھا۔ یہ کیسا خوف ہے، کیا رن میں آ گئے عباس۔ ہوا کی سانس رکی، نہر کا گلا سوکھا۔ میں پڑھتا ہوں، ہوا کی سانس رکی، سلامت رہیے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہوا کی سانس رکی، سلامت رہیے۔ میں حاضر کر رہا ہوں۔ ہوا اب لگ رہا نا محفل شروع ہوئی ہے، سلامت رہیے۔ ہوا کی سانس رکی، ہوا کی سانس رکی، نہر کا گلا سوکھا۔ یہ کیسا خوف ہے، کیا رن میں آ گئے عباس۔ جو کہہ رہے تھے کہ ہلتے نہیں ہمارے قدم، جو کہہ رہے تھے کہ ہلتے نہیں ہمارے قدم، سنا ہے ان کے کلیجے ہلا گئے۔ جو کہہ رہے تھے کہ ہلتے نہیں ہمارے قدم۔ جو کہہ رہے تھے کہ ہلتے نہیں ہمارے قدم، سنا ہے ان کے کلیجے ہلا گئے عباس۔ ہوا کی سانس رکی، نہر کا گلا سوکھا۔ یہ کیسا خوف ہے، کیا رن میں آ گئے عباس۔ یہ کیسا خوف ہے، کیا رن میں آ گئے عباس۔ ایک مطلع اور دو چار شعر اور پڑھ کے آپ حضرات سے اجازت چاہتا ہوں۔ کچھ بچوں نے مجھ سے بہت ساری فرمائشیں کر رکھی تھی، لیکن میں کچھ نہیں پڑھوں گا اس وقت۔ جو میرے ذہن میں آ رہا میں وہ پڑھتا ہوں۔
मतलब गुजारिश करता हूं, वो बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल नहीं। मिसरा बहुत आहिस्ता से पढ़ूंगा, आप कितनी जोर से सुनते हैं ये आपका पार्ट है। बहुत अच्छा, आप लोग कितना अच्छा सुन रहे हैं, मैं उसकी तारीफ भी नहीं कर पाऊंगा इस वक्त। मैं बस सलाम करता हूं आपके ज़ौक़ समात को। वो बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल नहीं। ओन भाई अगर नीचे को देखोगे मैं माइक छोड़ दूंगा। आपने अब मुंडी नीचे करी, मैंने माइक छोड़ा, समझ लो आप। वो बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल नहीं। वो बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल नहीं। कटे हैं हाथ मगर हौसले निढाल नहीं। जरा जाग के, जरा जाग के, जरा जाग के। वो बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल नहीं। कटे हैं हाथ मगर हौसले निढाल नहीं। जमाने वालों, जमाने वालों, अलमदार ऐसा होता है, अलम की फिक्र है, हाथों का कुछ मलाल। जमाने वालों, अलमदार ऐसा होता है। गर्दन वाला अभी तो मैं पढ़ रहा हूँ भाई। ये पढ़वाए वगैरह नहीं मानेंगे। मैं ये नज़्म मुकम्मल करता हूँ 2 शेर पढ़ के और इनकी फरमाइश पूरी कर देता हूँ, और ये घर तक मेरे साथ जाएंगे और न जीने नहीं देंगे मुझे ये। वो बेमिसाल है, उसकी कोई मिसाल नहीं। कटे हैं हाथ मगर हौसले निढाल नहीं। जमाने वालों, अलमदार ऐसा होता है, अलम की फिक्र है, हाथों का कुछ मलाल नहीं। अलम की फिक्र है, हाथों का कुछ मलाल नहीं। बहुत आहिस्ता से पढ़ता हूँ शेर। जो उससे उलझे, भाई कैसर बाकरी साहब, ये शेर पढ़ता हूँ। नहीं, आप तो सुन ही रहे हैं, मैं भी तो आपकी आवाज सुन लूं। ये शेर पढ़ता हूँ, आपकी नजर करता हूँ। जो उससे उलझे, जो उससे उलझे, वो पत्थर लहू लुहान हुए। सलामत रहिए। क्या हिफाजत कर रहे हैं शायरी की, सुनिएगा। सुरूर भाई, आप गजल की शायरी करते हैं, ये लहजा देखिएगा। जो उससे उलझे वो पत्थर लहू लुहान हुए। कमाल ये है कि उस आईने में बाल नहीं। जो उससे उलझे वो पत्थर लहू लुहान हुए। जो उससे उलझे वो पत्थर लहू लुहान हुए। कमाल ये है कि उस आईने में बाल नहीं। हसीन भाई शेर सुनिए। बहुत शुक्रिया। जो उससे उलझे वो पत्थर लहू लुहान हुए। कमाल ये है कि उस आईने में बाल नहीं। बहुत सारे शेर हैं, सब छोड़ के ये शेर पढ़ता हूँ। और ये मेरे भतीजे हैं अली बासिक, इनकी फरमाइश है, मैं वो पढ़ के आपसे इजाजत चाहूंगा। ये आखिरी शेर इस नज़्म का पढ़ता हूँ। जो उससे उलझे वो पत्थर लहू लुहान हुए। कमाल ये है कि उस आईने में बाल नहीं। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल। फारसी का मिसरा नहीं पढ़ा मैंने, बहुत कीमती है मेरी नजर में मिसरा। अली के लाल ने, उर्दू में दाद दे दीजिए अगर उर्दू का मिसरा है तो। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल। अगला मिसरा जब तक नहीं पढ़ूंगा जब तक इसकी दाद नहीं मिलेगी। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल के आज तक हक व बातिल में बोल चाल। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल। बोल कर रहा हूं आप भी, मैं छोड़ता किसी को नहीं। अली बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। रंग महफिल का जरा और भी गहरा कर दो।
رنگ محفل کا ذرا اور بھی گہرا کر دو، داد و تحسین سے یہ دور سنہرا کر دو، نعرہ اس طرح کا ہو کان کے پردے پھٹ جائے، دشمن حیدر کرار کو بہرا کر دو، ایک نعرہ حیدری۔ اب کچھ نہیں نئی کلاکاری کرنا ہے۔ میں 2 مطلع پڑھتا ہوں اور اس کے بعد 2 یا 3 شعر جو بھی میں پڑھ پاتا ہوں آپ کی خدمت میں ہدیہ سماعت کرتا ہوں۔ پہلا مطلب بہت قیمتی ہے، میں پڑھتا ہوں۔ حسدی اصغر، حسدی اصغر، متوجہ ہے نا؟ یہ بزرگ جو مجھے داد دے رہے ہیں میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، تھوڑا سا دعائیں بھی آپ کی آ جائیں گی تو وہ گھر تک ساتھ چلی جائیں گی۔ حسدی اصغر، حسدی اصغر، منڈی مت ہلاؤ، تو منڈی ہلاتے ہیں مجھے لگتا ہے مسڈ کال مار رہے ہوں، تو مسڈ کال کی ضرورت نہیں مجھے۔ حسدی اصغر، حسدی اصغر، حسدی اصغر، حسدی اصغر، تو قوت بڑھ گئی شبیر کی۔ سلامت رہیے۔ حسدی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، حسدی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، چیخ اٹھا ہرملا بھی چیخ سن کر تیر، نعرہ حیدری۔ حسدی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، چیخ اٹھا ہرملا بھی۔ گلشن بھائی جب آپ پڑھ رہے تھے یقینی طور پہ میں نے آپ کو اتنی داد دی، اور خود ہی نہیں دی داد، سب لوگوں کو آمادہ کیا داد دینے کے لیے، اور آپ منہ میں چھالیاں لے کے اسے چبا رہے ہیں داد دینے کے بجائے۔ یہ کون سا انصاف ہے؟ ہم بھی تو ادھر ہی شکایت کریں گے نا، آپ سب کی شکایت کرا رہے تھے کہ ادھر سے وہاں سے جواب دینا پڑے گا، آپ کو بھی دینا پڑے گا وہیں سے۔ میں پڑھتا ہوں مطلب۔ حسدی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، حسدی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، چیخ اٹھا ہرملا بھی چیخ سن کر تیر کی، ایک بہن ایک بھائی نے تقسیم یوں جاگیر کی۔ سلامت رہیے۔ میری بات مکمل ہو رہی ہے، لیکن ایسا نہ لگے مجھے کہ میری بات ختم ہو رہی ہے، مجھے لگے میری بات شروع ہو رہی ہے۔ سلامت رہیے۔ ایک بہن ایک بھائی نے تقسیم یوں جاگیر کی، شام زینب کا ہوا اور کربلا شبیر۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اب جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں اس سے ملا کے 3 شعر اور گفتگو آئندہ ملاقات تک کے لیے ملتوی، پھر کسی موقع پہ انشاءاللہ آپ کی خدمت کروں گا۔ بہت محبت سے اون بھائی نے مجھے یاد کیا اور تمام پوری کمیٹی نے بہت خلوص سے استقبال کیا، میں بے پناہ شکر گزار ہوں آپ تمام سامعین کا، بہت اچھے سے آپ لوگوں نے سنا، بہت شکریہ۔ حسدی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، چیخ اٹھا ہرملا بھی چیخ سن کر تیر کی، ایک بہن ایک بھائی نے تقسیم یوں جاگیر کی، شام زینب کا ہوا اور کربلا شبیر کی، کوئی سمجھا ہی نہیں زینب ہے یا حیدر ہے یہ، کوئی سمجھا ہی نہیں زینب ہے یا حیدر ہے یہ۔ بھائی میسم مصرع سنو، یہ تو املا سا پڑھ ہی دو گے تم، جب میں مائک چھوڑ دوں گا نمبر تمہارا ہی ہے، اسے جیب میں رکھ دو، میرے شعر سن لو تم۔ شام زینب کا ہوا اور کربلا شبیر کی، میں خدا کی قسم بہت موڈ میں پڑھ رہا ہوں، بہت موڈ میں پڑھ رہا ہوں، بہت موڈ میں۔ ایک بہن ایک بھائی نے تقسیم یوں جاگیر کی، شام زینب کا ہوا اور کربلا شبیر کی، کوئی سمجھا ہی نہیں زینب ہے یا حیدر ہے یہ، کوئی سمجھا ہی نہیں زینب ہے یا حیدر ہے یہ، بس صدا آتی رہی تصویر سے تصویر کی، کوئی سمجھا ہی نہیں زینب ہے یا حیدر ہے یہ، بس صدا آتی رہی تصویر سے تصویر کی، تو گھر میں گھس کر بھائی کے قاتل پہ حملہ کر دیا۔
थोड़ा जाग के। दो शेर, ये पूरी ताकत से पढ़ूंगा शेर, अगले शेर में आपकी जिम्मेदारी बढ़ा दूंगा। इस शेर में मुझसे कोई कोताही ना हो जाए। मैं मौला से दुआ करता हूँ कि वो मेरे लहजे को वो तासीर दे दे कि मेरी आवाज आपके दिलों तक पहुंच जाए। कोई समझा ही नहीं ज़ैनब है या हैदर है ये, बस सदा आती रही तस्वीर से तस्वीर की। घर में घुसकर भाई के कातिल पे हमला कर दिया और वही बुनियाद रख दी मातम शबीर। घर में घुसकर भाई के कातिल पे हमला कर, घर में घुसकर भाई के कातिल पे हमला कर दिया और वही बुनियाद रख दी मातम शबीर की, और वही बुनियाद रख दी मातम शबीर की। आखिरी शेर बहुत सुकून से पढ़ के और गुफ्तगू आइंदा मुलाकात तक के लिए मुलतवी। बहुत से हमारे साथी कह देते हैं साहब एक शेर और ज़हमत तमाम। मैं इस पूरे जुमले को कंडम करता हूँ। ना तो ये ज़हमत है और ना ये तमाम होती है, ना तो ये ज़हमत है और ना ये तमाम होती है, ये रहमत है और मुलतवी होती है। मैं इस गुफ्तगू को आइंदा मुलाकात तक के लिए मुलतवी कर दूंगा। आपकी बहुत मोहब्बत, बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। इसमें शामिल हो जाइएगा शेर में, मुझे और अच्छा लगेगा। घर में घुसकर भाई के कातिल पे हमला कर दिया और वहीं बुनियाद रख दी मातम शब्बीर की। अब मैं समझा हुरमुला की सांस क्यों रुकने लगी। मैं ऐसे ही पढ़ूंगा, आप चाहे जैसे सुनिएगा, कोई शिकायत नहीं। मेहताब भाई एक बार फिर आपकी ड्यूटी बढ़ गई है, मैं माइक छोड़ रहा हूं, आप कैमरा घुमा लीजिए। अब मैं समझा हुरमुला की सांस क्यों रुकने लगी। ये जो जड़ में बैठे कैमरे की, ये कैसे आवेंगे, मेरी तो ये समझ में नहीं आ रहा मामला। ये कैमरे की जड़ में बैठे हुए लोग कैसे कवर होंगे। अब मैं समझा। अब उधर भाई थोड़ा सा इन लोगों को खींच लो। ये डॉक्टर गुलशन बिजनौरी की कंपनी बैठी है, ये बिल्कुल दाद नहीं दे रहे यहाँ पे बैठे हुए। मैं ये शेर पढ़ रहा हूँ और इजाजत चाहता हूँ आप लोगों से। अब मैं समझा हुरमुला की सांस क्यों रुकने लगी। अब मैं समझा हुरमुला की सांस क्यों रुकने लगी। अब मैं समझा, अब मैं समझा हुरमुला की सांस क्यों रुकने लगी। गर्दने बेशीर ने गर्दन दबा दी तीर की। अब मैं समझा हुरमुला की सांस क्यों रुकने लगी। अब मैं समझा हुरमुला की सांस। हैदर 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 हैदर